بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد طبراني نے حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما سے مرفوع روایت بیان کی ہے اور فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جب جنت کے اندر اپنے بندے کے درجے کو بلند کرے گا تو بندہ عرض کرے گا اے میرے رب میرا درجہ کس وجہ سے بلند کیا گیا ہے اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے تیرے بیٹے نے تیرے لیے اصال ثواب کیا ہے اس لیے تیرے درجے کو بلند کر دیا گیا اس لیے میرے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اپنے مرحومین کے لیے زیادہ سے زیادہ اصال ثواب کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہمارے جانے کے بعد ہماری اولادیں بھی ہمارے لیے اصال ثواب کرتے رہیں اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے